मौलाना तारिक जमील साहब की ऑफिशियल मोबाइल एप्लीकेशंस प्ले स्टोर और ऐप स्टोर पर जल्द रिलीज होंगी। देखते रहिए तारिक जमील ऑफिशियल। शाबान के हवाले से एक उलमा का तबका इतना रद्द में गया कि ऐसी नफ़ी कर दी कि जैसे है ही कुछ नहीं, ये भी गलत है। एक तबका वो है जो पता नहीं क्या कुछ करता है शब बारात के नाम पर, वो भी गलत। सारी हदीसों को मिलाकर रोज़ा और रात का क़याम के रात को उठ के कुछ अल्लाह को याद कर लो। अब इस आयत में बाज़ मुफस्सिरीन से ग़ालिबन भूल हुई। हल हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुंज़िरीन फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम अम्रम मिन इंदिना इन्ना कुन्ना मुरसिलीन। ये लैलतुल क़द्र है। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन, यहाँ दूसरा लैला मुबारक रात में हमने कुरान को उतारा। दूसरी आयत को जोड़ो, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, हमने कुरान को लैलतुल क़द्र में उतारा। तो वो आयत इस आयत का तर्जुमा कर रही कि लैलतुल मुबारक से मुराद लैलतुल क़द्र है, 15 शाबान नहीं। लेकिन बाज़ मुफस्सिरीन जो बड़े लोग हैं, लिहाजा हम सबका अदब एहतराम करते हैं, लेकिन राय का इख्तलाफ वहीं बड़े उलमा में ही है, तो उसी को मैं आपके सामने नकल कर रहा हूँ, कोई अपनी राय नहीं दे रहा हूँ। तो उनसे ये साफ हो गया कि उन्होंने इसको 15 शाबान बना दिया। ये 15 शाबान की रात नहीं है, ये लैलतुल क़द्र है कि जिसमें वो पूरे साल के अहकाम ऐलान कर दिए जाते हैं, वो शब क़द्र है। उसमें भी माफ़ी होती है, इसमें भी माफ़ी होती है। लेकिन शब क़द्र तो कुरान से सही अहादीस से साबित है, और शाबान की रात ज़ईफ़ हदीसों से साबित है, लेकिन कसरत हसन लगैरिही और उम्मत का अमल उसमें बहुत बड़ी गुंजाइश पैदा करता है। तो जो बच्चा रोज़ा रखना चाहे ज़रूर रखे, जो रात को उठना चाहे ज़रूर उठे, लेकिन वो इतना ना उठे कि सुबह सबक में सोया पड़ाओ। तो ऐसी इबादत नहीं चाहिए कि आप अपने तलब इल्म जो फ़र्ज़ है उसमें आप सोए पड़े हों, तो तुम्हारे खुराटों से सबक भी मुतासर हो रहा हो। तो एतदाल बच्चों, हर चीज़ में एतदाल। तो इसमें ये जो 5 हैं, एक मुशरिक, एक मुशाहिन। मुशाहिन कौन है? जो दिल में कीना बुग़्ज़ रखता है। अब मैं कहाँ से आंसू लाऊं इस बात पर रोने के लिए कि एक तो दुनियादारों का बुग़्ज़ कीना है आपस की लड़ाइयों से, लेकिन ये जो दीनदार एक दूसरे से बुग़्ज़, इस कदर बुग़्ज़ रखते हैं कि काफिर बनाए बैठे हैं एक दूसरे को, सलाम का जवाब नहीं देते, जनाजे में नहीं शरीक होते। इसका जुर्म वापस जाता है ताजरों को नहीं, हुक्मरानों को नहीं, ख़तीबों को, नादान, हर ख़तीब नहीं, नादान ख़तीबों को, जो हर मकतबा फ़िक्र में मौजूद हैं, जो इस शिद्दत के साथ औरों की नफ़ी करते हैं और अपने आप को सही कहते हैं कि जैसे बाकी सब जहन्नमी हैं, सब काफिर हैं, और सिर्फ़ हम ही सही हैं और हम ही जन्नत में जाएंगे और कोई जन्नत में नहीं जाएगा। तो चूँकि इस मीडिया के ज़रिए से बहुत सी उम्मत सुन रही है, तो मैं देखो बच्चों हाथ जोड़ता हूँ, अल्लाह के वास्ते दीन पेश करना, काफिर काफिर के नारे मत लगाना, और ये काफिर वो काफिर, ये काफिर वो काफिर। अल्लाह बड़ा करीम है। मन काना आखिरु कलामिही ला इलाहा इल्लल्लाह। ये मौलाना शाहिद साहब के भाई सारी ज़िंदगी कम्युनिस्ट रहे, सारी ज़िंदगी, और दीन से बेजारी और दीनदारों से नफ़रत नहीं, और मरने से पहले 3 दफ़ा कलमा पढ़ा।
چند دن پہلے ان کا انتقال ہوا ہے، تو اللہ کو کون سا عمل ایسا پسند آیا ہوا تھا کہ ایمان کو باقی رکھا؟ وہ دین سے نفرت کا اظہار کر رہے ہیں، دینداروں سے نفرت کا اظہار کر رہے ہیں، کتابیں لکھی ہیں، لیکن ایمان والی ماں نے جنم دیا تھا اور دودھ پلایا تھا، اور بچپن میں کلمہ بھی پڑھتے تھے، نمازیں بھی سیکھی ہوں گی، قرآن بھی پڑھا ہوگا، اس کے بعد ساری زندگی کمیونسٹ رہے۔ کون سی نیکی اللہ کو پسند تھی کہ مرتے ہوئے 3 دفعہ لا الہ الا اللہ پڑھا؟ ابو زرع رحمۃ اللہ علیہ بڑے محدثین میں سے ہیں، فرماتے تھے مجھے 1,00,000 حدیث اس طرح یاد ہے جیسے تمہیں سورہ فاتحہ یاد۔ وہ انتقال کر رہے تھے، بے ہوش تھے، تو ان کے پاس ان کے شاگرد اور محدثین بیٹھے تھے کہ استاد جی کو کلمہ کیسے پڑھائیں، تو ہوش ہی کوئی نہیں، اور بے ہوشی میں کیا ہوش میں بھی ہو کوئی تو اس کو یوں سیدھا نہیں کہتے کلمہ پڑھو، بلکہ اس کے پاس بیٹھ کے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں کہ کہیں وہ کہنے سے انکار نہ کر دے۔ تو کلمہ پڑھے بغیر بھی ایمان پہ موت آتی ہے۔ ہمارے ایک بڑے قریبی تھے، میرے والد کے بڑے دوست، ان کا اچانک انتقال ہو گیا، تو میں نے ان کو خواب میں دیکھا، تو میں خواب میں ان سے کہہ رہا ہوں، وہ مجھے اپنا کہا دیکھو بیٹا یہ میرا گھر ہے جنت میں، تو میں نے ان سے کہا چاچا تسا کلمہ تو پڑھیا کوئی نہ آئی، میں خواب میں کہہ رہا ہوں کہ چاچا تسا کلمہ تو پڑھیا کوئی نہ آئی، کہ پتر کلمہ پڑھنا ضروری نہیں ہوتا، ایمان ضروری ہوتا ہے، ایمان ضروری ہوتا ہے۔ ہاں اس کا اظہار ہو جائے تو پھر وہ مہر لگ گئی، من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل جس کا آخری کلام لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ باقی ایمان پہ خاتمہ اچانک موت ہو جاتی ہے، پتہ ہی نہیں چلتا، بے ہوشی میں موت آتی ہے، کچھ بولا ہی نہیں جاتا ہے، تو اصل بخشش تو ایمان پہ خاتمہ ہے اللہ کے فضل و کرم سے، لیکن جو یوں کھل کے کہے گا تو وہ تو اوروں کو گواہ بنا گیا۔ تو ان کے ایک شاگرد منذر بن شازان وہ کہنے لگے حدثنی ضحاک بن مخلد عن ابی عاصم عن عبد الحمید بن جعفر عن صالح بن ابی غریب، یہ سند پڑھ کے چپ ہو گئے، آگے نہیں چلے۔ تو ابو حاتم بیٹھے تھے، وہ بولے اونچی آواز میں، اور وہ ابو زرع بے ہوش پڑے ہوئے ہیں، حدثنی بندار عن ابی عاصم عن عبد الحمید بن جعفر عن صالح بن ابی غریب، اور خاموش ہو گئے۔ سبحان اللہ، وہ شخصیت بے ہوش پڑی ہے لیکن ساری زندگی حدیث پڑھائی ہے، کانوں میں آواز تو جا رہی ہے، دماغ اس کو کیچ نہیں کر رہا، لیکن لاشعور بے ہوش نہیں ہوتا، شعور بے ہوش ہوتا ہے، وہ لاشعور میں پہنچتی ہے اور شعور کو بیدار کیے بغیر ان کی زبان کو چلاتی ہے۔ انہوں نے بے ہوشی میں کہا حدثنی ابو عاصم، یہ ایک واسطہ اوپر ہیں ابو زرع ان سب سے، بندار عن ابی عاصم، ضحاک عن ابی عاصم، تو انہوں نے فرمایا حدثنی ابو عاصم عن عبد الحمید ابن جعفر عن صالح ابن ابی غریب، یہاں باقی 2 خاموش ہو گئے تھے، وہ آگے چلے، عن کثیر ابن مرۃ الحضرمی عن معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ او قال حرمہ اللہ علی النار، اور ساتھ ہی جان نکل گئی۔ کہ سند وہ آدھی پڑھ کے خاموش ہو گئے تھے، یہ آگے پڑھتے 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 اللہ کے نبی تک پہنچ کے فرمایا کہ میرے نبی نے فرمایا کہ
کہ جس کا آخری کلام لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا، یا اللہ اس پہ جہنم کو حرام کر دے گا۔ تو میرے عزیزو، اللہ کے واسطے تمام مکاتب فکر کے مسلمانوں سے اپنے دل کو بغض سے پاک کرو، کینہ سے پاک کرو، حسد سے پاک کرو، نفرت سے پاک، اختلاف کرو۔ میری ایک رائے ہے، لیکن میں کبھی ممبر پر اپنی رائے پیش نہیں کرتا ہوں، خاص طور پر عقائد، اعمال، ترجیحات کے بارے میں میں دین پیش کرتا ہوں۔ رفع یدین کرنے کی بھی حدیثیں موجود ہیں، نہ کرنے کی بھی موجود ہیں، اور لڑی جاندے دونوں پاسا دے مناظر لڑی جاندے، لڑی اور اللہ دا واسطہ ہی نے دنیا برباد ہو گئی تو انہوں رفع یدین دی پئی کرو، افضل ہے۔ یہ افضل کی بات چلی، نہ کرو افضل ہے۔ ہم جو نہیں کرتے تو ہم کہتے ہیں کہ افضل ہے نہ کرنا، کرنا چاہو تو کر لو، کوئی مسئلہ نہیں۔ اور جو کہتے ہیں کرنا ہے وہ بھی کہتے ہیں افضل ہے کرنا، نہ کرو تو کوئی۔ یہ امت برباد ہو رہی ہے، یہ ان چھوٹی چھوٹی باتوں پہ مناظرے ہو رہے ہیں۔ میں نے ایک مناظرہ سنا تو مجھے بڑی تکلیف ہوئی ہے، اس پر سوشل میڈیا پر رفع یدین پہ ہو رہا تھا، ادھر دیوبندی تھے، ادھر اہل حدیث سے، اور لڑی جاندے لڑی، اخیر مناظرہ ہوندہ ہے، ایک دو گالی کٹ کے اٹھی جاندے۔ مولانا طارق جمیل صاحب کی آفیشیل موبائل ایپلیکیشنز پلے اسٹور اور ایپ اسٹور پر جلد ریلیز ہوں گی۔ دیکھتے رہیے طارق جمیل آفیشیل۔